ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ ਉਮੀਦ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜਿੱਥੋਂ ਸਾਰੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਠੀਕ ਠਾਕ ਹੋ ਸੋ ਖੈਰ ਉਹ ਕਿਤੇ ਨਾ ਸੋ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਐਸਾ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਗੁਜ਼ਾਰਨੇ ਪਏ ਸੋ ਜੈਸਾ ਕਿ ਭੈਣ ਭਰਾ ਤੁਸੀਂ ਪਤਾ ਹੈ ਮੈਂ ਸੋ ਦੋਸਤ ਤੁਸੀਂ ਨਵੀਰ ਤੁਸੀਂ ਭਰਾ ਅਸੀਬ ਰਾਜਾ ਸੋ ਤਾਂ ਕੀ ਰਿਹਾ ਆਪਣਾ ਫੈਮਿਲੀ ਯੂਟਿਊਬ ਚੈਨਲ ਅਸੀਬ ਰਾਜਾ ਆਫੀਸ਼ੀਅਲ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਸਾਰੇ ਭੈਣ ਭਰਾ ਨਾਲ ਇਸ ਨਵੇਂ ਜਿਹੇ ਵਲੋਗ ਵਿੱਚ ਵੈਲਕਮ ਹੀ ਗਿਆ ਜਿਹਨੇ ਵੀ ਭੈਣ ਭਰਾ ਜੀ ਆਪਣਾ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੀ ਕਿ ਨੋ ਨਾਲ ਹੀ ਘੰਟੀ ਨਾਲ ਬਟਨ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਅਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੋਈਆਂ ਨਵੇਂ ਤੋਂ ਨਵੇਂ ਵਲੋਗ ਤੁਸਾਂ ਤੱਕ ਬਾਸਾਨੀ ਪਹੁੰਚੀ ਸਕਣ ਇਸ ਟਾਈਮ ਭੈਣ ਭਰਾ ਸ਼ਾਮ ਨੇ ਵਕਤ ਆ ਤਕਰੀਬਨ ਸ਼ਾਮ ਨੇ 6 ਵਜੇ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਉਸ ਤੋਂ ਅੱਜ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜਾ ਵਿਲਾਗ ਆ ਸ਼ਾਮ ਹੀ ਸਟਾਰਟ ਹੋਣਾ ਆ ਤੁਸੀਂ ਕਿ ਟਾਈਟਲ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੱਕ ਕੀਤਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਸੀ ਅੱਜ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਵਿਲਾਗ ਆ ਇਸ ਕੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਣੇ ਲੱਗਾ ਆ ਕਾਰੀ ਹਾਫਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਅਬੂ ਬੱਕਰ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਮੁਕਾਬਲਾ ਵਗੈਰਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਸੀ ਅੱਜ ਤੀ 4-5 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਜਿਹੜਾ ਆ ਆਪਣਾ ਤਲਾਵਤ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਆਗਾਜ਼ ਸੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਪਹਿਲਾ ਜਿਹੜਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਉਹਨਾਂ 2019 ਵਿੱਚ ਆਗਾਜ਼ ਕੀਤਾ ਸੀ 2024 ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਇਰਾਨ ਤਾਂ ਇਰਾਕੀ ਜਿਹੜਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਆਇਆ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਪਰ ਸਾਹਿਬ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਤਨੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਫਿਰ ਵਿਨ ਵਗੈਰਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਹੁਣ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਚਾਇਬ ਸੇ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਡਡਿਆਲੀ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਵਗੈਰਾ ਹੀ ਆ ਡਡਿਆਣੇ ਵਾਲੇ ਸੁਨਤਲ ਤਲਕ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਕੀ ਇਨਵਾਈਟ ਵਗੈਰਾ ਕੀਤਾ ਵਾ ਅੱਜ ਰਾਤੀ ਇਹ ਮਹਿਫਲ ਵਗੈਰਾ ਉਸੀ ਨਮਾਜ਼ ਇਸ਼ਾ ਦੀ ਬਾਅਦ ਉਹਦਾ ਜਲੂਸਾਂ ਉਸ ਨੂੰ ਕੀ ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ ਕੀ ਇਹਨਾਂ ਵੀ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿ ਹੁਣ ਸ਼ਾਮੀ ਨੇ ਟਾਈਮ ਸਟਾਰਟ ਕਰੀ ਕਿ ਨਾ ਤਾਂ ਕਿ ਪੈਣਾ ਬਣਾ ਕਿ ਪਤਾ ਵਗੈਰਾ ਲੱਗੀ ਜਾਏ ਇਸ ਟਾਈਮ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਮੌਸਮ ਹੈ ਨਾ ਮੈਂ ਆਉਣਾ ਇਤਨਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈ ਨਾ ਸੂਰਜ ਰਾਇਆ ਰੂਪ ਹੋਈ ਗਿਆ ਆ ਗਰਮੀ ਸ਼ਰਮੀ ਜਿਹੜੀ ਪੈਣਾ ਪਰ ਹੁਣ ਆਸਤਾ ਆਸਤਾ ਭੂਕੰਪ ਹੀ ਗਈ ਆ ਸਰਦੀ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਹੋ ਹੀ ਚੁੱਕਿਆ ਆ ਬਾਕੀ ਵੀ ਜਿਹਨੇ ਪੈਣਾ ਬਣਾ ਜੀ ਆਪਣਾ ਚੈਨਲ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕੀਤਾ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਨਾਲ ਹੀ ਘੰਟੀ ਨਾਲ ਬਟਨ ਹੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਜ਼ੀਦ ਜੁੜੀ ਗਈਆਂ ਨਵੇਂ ਤੋਂ ਨਵੇਂ ਵੀ ਲਾਗੇ ਤੁਸਾਂ ਤੱਕ ਬਸ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚੀ ਸਕਣ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਬਿਲਕੁਲ ਸੂਰਜ ਗਰੂਬ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਆ ਪਹਾੜਾਂ ਦਾ ਨਜ਼ਾਰਾ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰੋਸੋਂ ਕੀ ਵੀ ਦੱਸਣੇ ਆ ਜਿਹੜੀ ਕਾਰੀ ਮੁਹੰਮਦ ਅਬੂ ਬੱਕਰ ਦੀ ਉਮਰ ਹੈ 13 ਸਾਲ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਮਾਸੂਮ ਜਿਹਾ ਬੱਚਾ ਆ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਆਵਾਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਤਨੀ ਖੂਬਸੂਰਤ ਹੈ ਇਤਨੀ ਪਿਆਰੀ ਹੈ ਨਾ ਮੈਂ ਆਹਨਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਉਸਨੇ ਆਵਾਜ਼ ਮਜ਼ੀਦ ਵਰਤਾਂ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਅੱਜ ਮੈਂ ਕੀ ਹਾਂ ਡਡਿਆਲੇ ਸਨ ਅਸਾਂ ਕੀ ਚਲ ਚੱਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉੱਧਰ ਉਹਨਾਂ ਕੀ ਜੁਲੀ ਤਾਂ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹਨਾਂ ਜਿਹੜੀ ਤਲਾਵਤ ਹੈ ਉਸਕੀ ਵੀ ਸੁਣਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹਨਾਂ ਜਿਹੜੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪੈਣਾ ਪਰਾਂ ਕਿ ਲਾਜ਼ਮੀ ਤੌਰ ਪਰ ਦੱਸਾਂ ਆ ਬਾਕੀ ਹੁਣ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਖਾਣਾ ਵਗੈਰਾ ਖਾ ਸਕਾਂ ਘਰ ਫਿਰ ਜੁਲਸਾਂ ਡਡਿਆਲੀ ਤਰਫ ਹੈਗੀ ਤਾਂ ਬਿਨੋ ਬਰੋ ਅਸਾਂ ਇਸ ਟਾਈਮ ਪਹੁੰਚੀ ਹਾਂ ਜਮਾਨ ਜੋਗਨੇ ਏਰੀਏ ਵੀ ਸਮਾਨ ਸਟੋਰ ਕੋਲ ਹੀ ਸਾਰਾ ਤੁਸੀਂ ਸਕਦੇ ਹੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹੈਗਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਆ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੀ ਆ ਰੌਣਕਾਂ ਛੜਨ ਦਾ ਲੱਗੀਆਂ ਵਾ ਸਾਰਾ ਸਫ਼ਰ ਹੀ ਕਹਿੰਦੀ ਤਰਫ ਰਵਾਨ ਜਵਾਨ ਹੀ ਆ ਰਾਤ ਨਹੀਂ ਨਜ਼ਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੱਕ ਹੀ ਸਕਦੇ ਹੋ ਬਾਕੀ ਚੱਲਣੇ ਆ ਗਿਆ ਕਸ਼ਮੀਰ ਮਾਰਕੀ ਵਾਲਾ ਵੀ ਤਾਂ ਜਗਲੀਸ਼ਾਂ ਦੀ ਦੱਸਦੇ ਆ ਸਾਰੇ ਮਨਾਜ਼ਰ ਹੋ ਗਏ ਅਸਾਂ ਪਹੁੰਚੀ ਹਾਂ ਇਹਦੇ ਰੌਣਕ ਛੜਕ ਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰੋ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਿਤਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੀ ਰਸ਼ ਵਗੈਰਾ ਵੀ ਆਵਾ ਵੀ ਸਕੋਟੀ ਸਕੋਟੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੱਕ ਹੀ ਸਕਦੇ ਹੋ ਬਾਕੀ ਚੱਲਣੇ ਆ ਅਸਾਂ ਅੰਦਰ ਦੇ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਮਨਾਜ਼ਰ ਹੋ ਸਕਦੇ ਹੋ
ويطعمون الطعام نعره رسالة نعره رسالة نعره رسالة نعره حیدری جشن میلاد مصطفیٰ إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا اس شخصیت کو اظہار خیال کے لیے دعوت دینے جا رہا ہوں جن کی تربیت کی بدولت آج ہم اس یہ جو پنڈال سجایا گیا جو قرآن کی محبت کو آگے پھیلانے کی سوچ آئی ہے جو اپنے پاس چیز ہو اس کو دوسروں تک پہنچانے کا جذبہ پیدا کرنے والی شخصیت جو معاشرے میں اصلاح پیدا کرنے والی شخصیت جو ہمیشہ انقلاب کی بات کرنے والی شخصیت جو آنے والی نسلوں کی بہتری کرنے کی سوچ رکھنے والی شخصیت جو ملک کے اندر صحیح اسلامی حکومت اور اسلامی نظام کے نفاذ کی سوچ رکھنے والی شخصیت جو ختم نبوت اور ناموس رسالت کے لیے عملی جدوجہد کرنے والی شخصیت جن کی تربیت کی وجہ سے آج ہم اس قابل ہوئے کہ ہم اس پروگرام کو مینج کر سکیں میری مراد ہم سب کے درمیان موجود ہمارے امیر مرکزی امیر تحریک تحفظ اسلام انٹرنیشنل غازی ناموس رسالت مجاہد ختم نبوت جناب غازی محمد ثاقب شکیل جلالی صاحب میں آپ سے ملتمس ہوں کہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں آپ کی آمد سے قبل ایک زوردار نعرہ یہ آپ ایک مجاہد ختم نبوت کو ویلکم کریں گے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت جناب غازی محمد ثاقب شکیل جلالی صاحب مرکزی امیر تحریک تحفظ اسلام انٹرنیشنل آنے والی نسلیں آپ پر فخر کریں آپ اپنی آنے والی نسلوں کا ایک حسین ماضی بنے گے جب تو یہ آپ کو بھی درخشندہ دیکھیں گے کوئی بھی شخص آپ کی طرف طنز کی انگلی نہ اٹھا سکے بلکہ یہ کہے کہ 1400 سال سے جو لا رہی کتاب اللہ کا کلام نور جو ہمارے سینوں میں چلا آ رہا ہے بعین ہی وہ آپ اگلی نسل تک منتقل کریں مگر جس قرآن کو جس قرآنی تعلیم کو جس قرآن کے نور کو ختم کرنا چاہتا ہے آپ اس کا جواب فیس بک پر طنز برائے طنز کے حساب سے نہیں گالی گلوچ کے ذریعے نہیں بلکہ ہر ایک سینے میں اللہ کا نور داخل کر کے اس کا جواب دیں یہ وہ کتاب ہے حضرت امام شافعی علیہ رحمہ نے ایک کتاب لکھی لکھنے کے بعد اپنے سب سے ہونہار شاگرد کو بلایا اور اس سے کہا کہ ذرا اسے پڑھ جب اس نے پڑھا تو آپ نے اس کی غلطیاں دور کرنا شروع کی پہلے دن اس کی 300 غلطیاں نکالی دوسرے دن جب اگلا ہونہار شاگرد بلایا اسے کہا اب تو پڑھ
جب اس نے پڑھا تو پھر آپ نے دوسرے دن 200 غلطیاں نکالی، تیسرے دن تیسرے شاگرد کو بلایا، اسے کہا کہ اب تو اس کا ذرا مطالعہ کر، جب اس نے پڑھا تو آپ نے اس کی 70 غلطیاں پھر نکالی، جب اس طرح یہ معاملہ پیش آیا تو آپ نے اپنی کتاب کو بند کر دیا اور کہا کہ ہم جتنا بھی باریکی سے لکھ لیں ہماری کتب میں ہماری تصانیف میں غلطیاں رہ جائیں گی، کائنات میں ایک ہی صحیفہ ہے جو ذالک الکتاب لا ریب کی شان رکھتا ہے۔ آج دنیا کے کسی بھی کونے میں جا کر کوئی بھی شخص کتنے ہی قد والا کیوں نہ ہو، اس کتاب کے بارے میں کوئی بھی لفظ کہنے، قرآن ایسی کتاب ہے کہ اللہ نے خود یہ نازل کی ہے، خود اس کا محافظ ہے۔ انشاءاللہ العزیز ازبکستان کی طرح ہم بھی اس کشمیر میں یہ ایک انوکھی سی تاریخ رقم کریں گے۔ آج تو سننے والے ہزاروں ہیں، حافظ قرآن شاید سینکڑوں ہوں گے، وہ وقت دور نہیں ہے جب ساری مسلم ریاستوں میں آزاد کشمیر وہ واحد ہوگی، آنے والا سننے والا ہر بندہ انشاءاللہ حافظ قرآن نظر آئے گا۔ یہی ہمارا مشن ہے۔ اور یہ آخری ایک اور بات پیش کرنا چاہتا ہوں، کشمیر میں انشاءاللہ العزیز ہم جلد دیکھیں گے، اب ان لوگوں پر اعتماد کر کے دیکھیں، سید ابرار حسین قاسمی پر، نیاز احمد نیازی پر، علامہ تبریز چشتی پر، ان کی پوری ٹیم پر، آپ کو یہ آئندہ دکھائیں گے اسی ڈڈیال کی سرزمین پر انشاءاللہ العزیز قرآن اکیڈمی کا قیام بھی ہوگا، جہاں پہ انشاءاللہ العزیز جید گروہ اکرام بھی آئیں گے اور یہاں ہمارے بچوں کو ایسا چہرہ ہمارا یہاں سے یہ پیش کریں گے۔ آج ایسے پاکستان کا سر فخر سے بلند قاری ابو بکر صاحب نے کیا ہے، آج میں دل کی تھاک رہے اس میں اپریشیٹ کرتا ہوں۔ دیگر گروہ بھی ہمارے سر کا تاج ہے، لیکن وطن کی مٹی کے اعتبار سے یہ کہنا چاہتا ہوں، جس طرح یہ بچہ ہمارا نام روشن کر رہا ہے، انشاءاللہ العزیز ڈڈیال کی سرزمین سے ہر بچہ ابو بکر کی طرح پاکستان کا، آزاد کشمیر کا نام سر بلند کرے گا اور قرآن کے اعتبار سے بلند کرے گا۔ دنیا کے جس کونے میں بھی یہاں سے جو لوگ جائیں گے قرآن کے ذریعے سے اپنی پہچان منفرد انداز میں کرواتے چلے جائیں گے۔ ہم سب کے گرو کو اذہا کو منور فرماتے ہیں اور آپ قاری صاحب کے ساتھ بھی اور قرآن کے ساتھ بھی محبتوں کا اظہار فرماتے ہیں۔ نعرے کی صورت میں نعرے تکبیر، جس کو جتنی قرآن کے ساتھ محبت وہ اتنی محبت کا اظہار فرمائے۔ نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے رسالت، ایک مرتبہ ہاں گونج جائے، نعرے رسالت، نعرے رسالت، نعرے حیدر، جشن جناب مصطفیٰ، عظمت قرآن۔ أعتدنا لهم عذاباً
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل ربنا
سبحانك سبحانك فقنا All right, all right.